رسالة المختصر من هناك إلى الشيخ الإمام محمد حافظ الحجة أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجهني اليماني الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى قال: باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم جوزا. وقال مجاهد: القسطاس العدل للبنية، ويقال القسط مصدر المفسد وهو العادل، وأما القاسط فهو الجاري. وبه قال: حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن حسين عن حمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عواقبها، وشر المرسلات محدثاتها، وكل محدثة بلاء بدعة، وكل بدعة بلاء، وكل بلاء ضلالة. دوستوں، بزرگوں اور اساتذہ اکرام، عزیز طلبہ اور مشاہدے والے حضرات کی نظر آ رہی ہے، ان سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور خاص طور سے مدرسے کے محسن مقبول کا عملہ اور امید بالخصوص ہمارے سی او صاحب اکثر اشفاق محترم اشفاق احمد صاحب آتی مقبل تو پہلے بھی مقبول ہوتا تھا، پہلے بھی ساری چیزیں کرتی تھی، لیکن اس تیزی کے ساتھ، اس جلدی کے ساتھ اور اس اہتمام کے ساتھ جو اس موقع پر فرمایا، ساری عنایات محترم جناب اشفاق احمد صاحب آئی کا، میں سمجھتا ہوں کہ ان کا اور ہم ان کے لیے سامنے پیش کرتے ہیں، تحریر پیش کرتے ہیں خاص طور سے، اور ان حضرات کے ساتھ میں جو عملہ ہے بول کا ان کو بھی ہم مانتے ہیں، اور سارے سامعین حاضرین کے لیے عالم سالم مرحبا پیش کرتے ہیں دور کرنے، اور اس نالائق خاکسار کی طرف سے ہی السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ دور کرنا ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلے میں ہمارے یہاں صاحب صاحب نے بھی جتنی بیان کر کے مل جا رہا ہے، ہمارے احباب نے پچھلے سال اس سے پہلے یہ شکایت کی تھی صاحب امام بخاری کے نہ وفات نہ میعاد نہ پیدا ہو گئے، جس پر مفاد ہوئی کہاں ہوئی، ان چیزوں کا بیان ہی نہیں ہوا، یہ شکوا تھا. تو میں نے یہ سوچا کہ شکوے کی گنجائش نہ چھوڑوں، میں پوری پہلے بیان کر دوں، اس لیے میں ابتدا وہیں سے کرتا ہوں. عزیز طلبہ تو جانتے ہیں، میں شعر سنایا کرتا ہوں، میں بھی تو ابجد کے حساب سے کسی شاعر نے بہت عمدہ شعر کہا ہے اور پوری زندگی رکتی بھی ہے اس میں،
شامل ہے پوری زندگی بخاری. حالت بخاری حافظ اور محدثا علی کاروان میں بہت سے ہیں. حالت بخاری حافظ حافظ اور محدثا جماعت صحیح مکمل تحریری امام بخاری کا نام جڑا ہے. حافظ حدیث ہے مقدس قدیم. انہوں نے بخاری شریف کو جمع کیا ہے تو جس میں تینوں کب ولادت کی تلاشی ہوئی کب وفات ہوئی کتنی عمر پر جو اپنے شیخ چلا رہا ہو جس میں تینوں کو جمع کر دیا ہے وہ مجھے تاریخی کے پاس. اب جب اب تو ہمارے سے لا ہی نہیں رہا پہلے ہم کتابوں کے نام بھی رکھتے اشعار کے ذریعے وہ تعجب جو عرض ہو سکتے ہیں تعجب ان کے ذریعے سے تاریخ ولادت تاریخ وفات اور کتنی عمر پائی فرماتے ہیں میرا گرو صرف کون میرا گرو صرف کون وہ متقوتی ہی یہ حمید ہوں بن کلا کی نوری آپ شنی ولادت کیا ہے آپ کی وہ صرف سے ظاہر ہے سواد کے سو صرف آپ کے سو اور سواد کے نبے ہی سے بنتے ہیں اور چار ہاتھ بٹائی کے بنتے ہیں تو صرف 194 جی یہ زیادہ کیا اور کتنی مدت عمر تھی آپ کی کتنی اللہ تعالیٰ نے ایو کرنے والا کتنے سال کی عمر وہ حمید سے ظاہر ہے. یعنی یہ باتیں بتائیں گے مگر پوری امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی آ گئی حمید کے لفظ ہے ایک آٹھ طلبا لہن کے نیم کے 40 یہ کے 10 40 کتنے ہو گئے کا ان کا حق
ಅದು ಮೈಸೂರು ಬೆಂಗಳವಾದ ರೂಪಿಸಿದಾಗ ಅದು ಸಾಮೂಹಿಕವಾಗಿ ಇಲ್ಲಿ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಸಮಾನವಾಗುತ್ತದೆ. हमीद में जहां आपका
انسان اتنے سارے حضور پائے جہاں یہ وقوع ہوتا تو محمود کی جتنی بھی سفارتی ان کے ساتھ بھی واپس تک کرتے جائیں گے آپ سب آپ تب فٹ ہو چکے ہیں نوری اور یہ نور حدیث یہ کیا ہے کیا کہیں گا شاید نے نور کہہ کر کے بتا دیا کہ یہ نوری نور ہے جو بچ رہا ہے اور یہ نور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے مبارک سے نکلے گی الفاظ کے ذریعے سے آ رہا ہمارے حضرات فرماتے ہیں نئی بات ہے علاوہ حدیث کے سامنے نکلا ہے ہمارے انداز فرماتے ہیں کہ یہ جو سڑک کا سلسلہ ہے حدیث کے ساتھ ان پڑھا ان پڑھا ان پڑھا ان پڑھا یہ حدیث کا سلسلہ ہے جیسے بجلی کے پاور ہاؤس سے بجلی چلتی ہے ایک کھمبا دو کھمبا چار کھمبا پانچ کھمبا دس کھمبا اور اس طرح سے لے جاتے ہیں پاور ہاؤس سے یہ احادیث کرام حدیث کی پلر ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ان پڑھا ان پڑھا ان پڑھا بلا ہے یہ پلر ہے ضرور ہے ان کے ذریعے سے سارے کے سارے جو بھی اس سلسلے میں ڈوبے چلے جائیں گے وہ سب ہندوان کی دیوانی ہے ویسے کچھ سب کو بتایا اور ہمارے اللہ کے بھی فرماتے ہیں اللہ کے جو اس سلسلے سے جڑا نہیں ہے وہ اگر اپنے مطالعے کے زور سے اپنے حافظے کی قوت سے قوت ادراک سے اگر وہ مطالعہ کر کے حدیث کو قرآن کریم کی تفسیر کو سمجھے گا اور اس یہ جو سلسلہ ہے پاور ہاؤس کا ان پورا ان پورا ان پورا اسے نہیں ہوتا تو وہ سمجھ تو جائے گا لیکن گمراہ ہونے کا تو یہ سند اتنا متن ہے کہ سند جو ہے یہ سند کے ذریعے سے وہ نور جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک سے ذہن مبارک کے ذریعے سے برآمد ہوا ہے وہ نور سے ہمیں یہ مطلب کو پہنچنا چاہیے یہ سند بلا کے نہیں ہے ہم یہ سند دے رہے ہیں تو ہم سے یہ روایت کرتے ہیں اب میں اپنی سند بتاؤں سر دو تین طرف سے دو کر تین طرف سے ان کی سند الحمد للہ حاصل ہے جہاں پتی پوری سے بھائی ہر قاری سردار گئے نام مرحوم ہے تعلق بھائی سے تو میں یہ کہوں گا ہم قاری سردار کرتے ہیں وہ حضرت شاہ حضرت سید رحمت اللہ علیہ کے شامل ہیں اگر سید شاہ حضرت سید رحمت اللہ علیہ شیخ الہند کے شامل ہیں دیکھیں وہ ان ان کا سلسلہ بتا رہا ہوں میں حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کے دو استاد حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ حضرت مولانا حسن گنگوہی رحمت اللہ علیہ اور ان دونوں کے استاد حضرت مولانا شاہ عبدالغنی مجددی عمر دہلی میں سند حدیث بخاری سند اس سے حاصل کیا اور انہوں نے حضرت شاہ خاص رحمت اللہ علیہ جو ان کے سب کے شہنشاہ بھی ہیں وہ ان سے حاصل کی اور انہوں نے اپنے نانا جان رحمت اللہ علیہ حضرت شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ حاصل کی اور شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ شاہ غریب کا اپنی بھائی کے مطلب اور اس کے بعد جو ہے سات واسطے ہیں حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ سے ابن حضرت اسقلانی تک پہنچتے ہیں بالکل اسی طرح سے اور حضرت ابن حضرت اسقلانی سے سات واسطوں سے امام بخاری تک پہنچتے ہیں اور امام بخاری چار یا پانچ کہیں تین بھی ہے سلاسیات پہنچتے ہیں وہ اس کے ان واسطوں سے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر پہنچ رہا ہے یہ سیدھے طرف تو ہمارے بزرگ فرماتے ہیں کہ اس سند کے بغیر اگر کوئی مطالعے کے زور سے اور قوت ادراک سے حافظہ کی قوت سے وہ بیان کرتا ہے قرآن حدیث میں صحیح کر رہا ہے لیکن وہ
ठोक रहा है, बात ये समझने वाली नहीं है। ये शरीर की कीमत है तो वो पावर हाउस जो चला है इन्हीं सुकूनों के जरिए से हम तक पहुंचा है। और मैं आप जानते हैं शून्यकारी जो होता है उसके सत्ता स्वरूप वाजिब है। कुरान शरीफ पढ़ेगा, चंद्र की आग पढ़ेगा तो वाजिब है, सामने पर भी वाजिब है। श्रद्धा स्वरूप, श्रद्धा तिलावत, श्रद्धा तिलावत सामने पर भी है, कारी पर तो है ही, सामने पर भी है। और ये यार प्रभु ये बच्चे हमारे तो पढ़ते ही हैं, हम भी पढ़ते हैं, ये सारे हजरात खत में बुखारी की निस्बत से यहाँ जमा हुए हैं, वो सामने की हैसियत से हैं। तो जो असर कारी पर होता है वो सामने पर नहीं होगा। आप भी इस तबरुक में शामिल है, ये बरकत आपके आपके अंदर भी है। आउजू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नूर जला है और वो कारीन पर, सामईन पर, सब पर, हाजरीन पर, सब पर वो फैलता जा रहा है। और क्या अंतरू वाला ने सब बयान कर दिया इमाम बुखारी ने रहमतुल्लाह अलैह के सिलसिले में, और ये ज्यादा बयान नहीं करूंगा, आइंदा किसी मौके पर इंशाल्लाह और बयान कर दूंगा। अब हदीस से मुताल्लिक कुछ बातें बयान हो जाए जो अभी मतलब पड़ा है। एक तो सनद है जो अन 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 के जरिए से आपने सुनी होगी, तालिबे ने पढ़ी है, और एक मतन है कली मतान, जो ये मतन कहलाता है। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुअत्तर दहन से निकले गए अल्फाज है, अल्फाज नहीं वो कलिमात है, सुने हुजूर से निकले गए उनका असर हम तक नहीं पहुंचा। तो उस हदीस के सिलसिले में बच्चों के सामने भी आ जाएगा, महफूज होगा उनके सामने भी आ जाएगा। और देखिए वो भी सनदी मुत्तसिल मिन्ना इलल इमाम अल हुमाम अल हाकिम अल हुज्जा अली अब्दुल्लाह मुहम्मद बिन इस्माइल बिन इब्राहिम बिन अल मुगीरा अल जोफी अल जमानी अल बुखारी भी ये पाए। मैं भी पढ़ लेता हूँ ताकि तबरुक मुझे भी हासिल हो जाए, आप सुन रहे आपके लिए भी बरकत नाजिल हो जाए। अल्लाह ने पढ़ ली, मैं भी पढ़ लेता हूँ। वो किस तरह आला बाबू कौलिल्ला तनजहुल मबादिल किस यौम अल-क़ियामह वन आमल बनी आदम व कौलहु यूज़न व क़ाल मुजाहिद अल उस्ताज़ अल अक़ल حبيبتان إلى الرحمن صفيقتان على اللسان سبيلتان في المدى سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کتاب الجامعہ کے نام سے اس کا جو ترجمہ قائم کیا ہے کتاب الجامعہ باب الجامعہ उसके बदलाने की वजह से ये कायम किया था बाप, और उसी सिलसिले में ये बयान किए उसके निबंध।
اب ان سرخوں پر بولنا کہ آپ کو قدریا نہیں ہوتا اس کے لیے خلاف جاتا ہے، ذہنیت کے خلاف جاتا ہے، اور جبریا اور فلاں اور فلاں فلاں یہ سب دور باتیں ہیں. باتیں کہ جو کوڑا خوار ہوتا ہے حق کے سامنے وہ رکتا نہیں، یہ واقعہ ہے. تو 10-20-50 سال کے بعد پھر وہ سارا کوڑا خوار ختم ہو گیا، اڑ گیا، سب کچھ کے بعد ختم ہو گیا. اور دوستو اس سے کوئی نہ کوئی نیا پیدا ہوتا رہتا ہے. اس زمانے میں تو ایک دو فرقے ہیں، ان سے آپ محفوظ رہیں، ان کا دفاع بھی نہ ہو سکے تو کم سے کم ان کی جلشن سے، ان کی تپش سے، ان کی شرارتوں سے آپ محفوظ رہے. فائدہ ان کے ساتھ وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے، وہ نماز پڑھتا ہے، قرآن ہی پڑھتا ہے، صحیح دھوکہ دیتا ہے ان پر، مسلمانوں کو دھوکہ دیتا ہے. اور نماز بھی ملنے کی ضرورت ہے کہ ہمارا قبلہ بھی یہی ہے. پاکستان میں تو اس کو کافی قرار نہیں ہے، ملک پر قرار نہیں. تو اس زمانے میں اس میں پیسے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے آپ کو، ہم کو سب کو. یہ بڑا ایسا دیتا ہے کہ دھوکہ دیتا ہے. اور ہمارے اللہ فرماتے ہیں کہ یہ کافر نہیں ہے، مشرک نہیں ہے، بلکہ ان کا سب کا دادا ہے، زندی ہے. زندی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جیسے کوئی خنزیر کو حلال کے تو زندیر حلال ہو سکتا ہے. ماں کا نام محمد الابا آگے رسول اللہ خاتم النبیین، اس کو تو بے بڑے بھی جانتے ہیں. قرآن کریم کی آیت خاتم النبیین ہے، خاتم النبیین دونوں سے نبوت آپ پر ختم ہو گئی. حضرت آدم علیہ السلام سے سلسلہ چلا نبوت کا، اور ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری کڑی ہے. اور یہ آیت سے کے خلاف یہ کہتا ہے کہ نہیں واسطے اس میں کیسے بچنے کی بہت ضرورت ہے کہ دھوکہ دیتا ہے. ہاں حضرت مولانا ریاض احمد اللہ علیہ جو بانی تبلیغ ان کے زمانے میں کتنا کھڑا ہوا تھا، وہ بہت پریشان تھے کہ اس کا مقابلہ کیا جائے. تو ہمارے استاد مولانا مسلمی صاحب تھے، بھائی سردار صاحب کے زمانے وہ مناظر تھے، بڑے مناظر کیے، آگے سماجی سے مناظر کیے، بریلوی سے کیے، اور مناظر کیے. تو یہ روایت ان کی گھر مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ اس کمزوری کی حالت میں، بڑھاپے کی حالت میں، نہیں بدن کی سے زیادہ بھاری رقم نہیں تھے، میرے پاس آئے اور میں پسینہ ہو گیا. اللہ میاں میرے پاس آپ مجھے آپ میری حاضر ہو جاتا، کہہ لیں کہ میں مرا جا رہا ہوں، مجھے رات کو نیندیں نہیں آتی ہیں. یہ آپ کے پنجاب میں نہیں، ایک فرقہ جو ہے وہ پاؤں پھیلا رہا ہے، ہزاروں مسلمان قادیانی ہو گئے. یہ پنجاب کا علاقہ ہے، پانی پر ضرور رکھی جائے، اور ہزاروں لوگ قادیانی ہو گئے. اور وہ دھوکہ یہ دیتے ہیں کہ وہی کلمہ جو تم پڑھتے وہی کلمہ ہمارا ہے، وہی نماز تم پڑھتے وہی نماز ہماری ہے، وہی قبلہ ہمارا ہے وہی قرآن ہمارا ہے. حاضر ہوا ہوں اس کا مقابلہ، بس میرے دل میں بات ان کی ٹھیک ہے، بہت اچھا میں کوشش کروں گا، لیکن میں نے ان کی کتابیں نہیں دیکھی، کیونکہ کچھ بھی ہو پہلوان سے ہوتا ہے بٹ وہ سارے گاؤں جانتا ہے، کوئی نہ کوئی گاؤں تو تمہارے پاس ہو گئی ہوگا. فرمایا کہ پہلوان کشتی لڑتا ہے تو وہ گاؤں کوئی نہ کوئی جانتا ہے بھائی کشتی کو. ہمارے استاد محترم فرمایا کہ ضرور کہ یہ شروع تو ٹانگے جلا کرتے تھے، میری بہت پہلی بات ہے ٹانگے جلا کرتے تھے، ٹانگے میں ہم یہاں سے گئے تو میں یہ سوچتے سوچتے گیا کہ اس کشتی کو کیسے جیتنا ہے.
لطیفہ کا لطیفہ ہے, بات کی بات ہے اور بزرگوں کا تذکرہ بھی. تو میں سوچتا سوچتا گیا, میرے ذہن سے بات آ گئی, ساری چیزوں کے لیے نصیحت کی بات ہوئی. کلمہ الکلمۃ اللفظ المجرد معنی معلوم سب جانتے ہیں, اساتذہ ہزار جانتے ہیں, طلبہ اور اپنے قوم کی جماعت پڑھتی ہے. کلمہ وہ ہے جو ایک معنی کے لیے وضع کیا جائے, اس میں ایک ہی لفظ ہوتا ہے, ایک ہی معنی ہوتا ہے. زیر زمان وقت مثلاً مسجد ایک لفظ ہے ایمان, تو کلمہ ایک لفظ کے لیے وضع کیا جاتا ہے اور کلام الکلام ماں تصور جریمت یہ بھی تھوڑی سی بہت طلبا کے لیے. کلام وہ ہے جو دو پردوں کو تضمین ہو, دو پردوں کو اس کو بیان کرتی ہے اور جو ایک کلمہ ایک معنی رکھے وہ کلمہ ہے. تو یہ ترکیب فرمان کر مجھے ذہن میں آ گئی, عمر سنگھ کے اللہ والے سے دعا کرو اللہ سے, اس سے اگر وہ ٹھیک ہو جائے پہلے بار تو اللہ تعالیٰ بغیر مدد فرمائے گا. اگر ایسا ہی ہوا ان نے جو بول لیا بول لیا, اس کے بعد میری باری آئی, کئی ہوتے تھے میرے انصاف وہ کرتے تھے, کون نہ پڑے کون نہ پڑے کون نیلا کون آ رہا, جیسے پہلوانوں میں ہوتا ہے کھلاڑیوں میں. تو صاحب تو میری باری آئی تو میں نے کہا یار تم تو نبو شرف بھی نہیں جانتے, عربی کی تم ہی نہیں جانتے, تم کیا تمہیں کیا معلوم. میں نے اس طرح سے شروعات کی کہ تم عربی کو کیا جانو, تمہیں شرف نو بھی نہیں آتا, عجیب کا خوب آتا ہے, کوئی بھی سوال کر لو. مجھے کہتا تو یہ بتاؤ کہ کلمہ کسے کہتے ہیں, کلمہ کسے کہتے ہیں. تو کلمہ اس نے بولی تو نبو کی تعریف ہے, الکلمۃ رب الخزیہ نمانا مایو مانا واحد مانا ایک معنی کے لیے وضع کیا ہے, اس کو کلمہ کہتے ہیں. بس کلمہ سے صرف تو میں نے دھر لیا ہوں, ارے ہزاروں کا مجمع تھا, میں نے کہا دیکھو یہ کلمے کو کیا کہہ رہے ہیں, پہلے تو یہ تھا. پھر میں نے پوچھا کلام کس کو کہتے ہیں, کہنے لگے کلام وہ ہے جو دو پہلوؤں سے متعلق, دونوں باتیں کہہ کر تم کے سامنے رکھی. وہ لوگ تم یہ کہہ رہے تھے کہ یہ ہمارا کلمہ لا الہ الا اللہ, یہ کلام کو کلام لا الہ الا اللہ بھول گئے میں تھوڑا سا, اس میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ ہے, یہ کلام ہے نہیں دیکھو, یہ کلام ہے اور بات بھی صحیح. لوگوں کی تعریف کا مطابق کلام ہے پورا, جیسے اہل کلمتان بھی آپ نے پڑھا ہے یہ کلام ہے. تو کہنے لگے کہ یہ تو کلام ہے تو سارا مجمع پیپر ہوتا ہی رقطوں میں کہاں جاتا ہے. تو حضرت فرمایا کہ میں نے کہا دیکھو میاں یہ کلمے کو کلام کہنے مطلب تم تو کہہ رہے تھے کہ تو ہاں کلمہ بھی ہمارا ہے, ہم بھی پڑھتے ہیں اور مسجد بھی ہماری نماز پڑھتے ہیں, اس کی طرف شملہ ہوئی ہمارا کعبہ بھی ہے قرآن بھی ہوئی. جب یہ کلمے کو کلام کہہ رہے ہیں, کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اس کو کلام کے لیے ہمارے سامنے ہے. اب جو لٹ پڑا ہے سنا ہے کہ کوئی نہیں ہوگا سارے کے سارے ہوگا, تو یہ لطیفہ ہے. تو ہمارے حضرات نے اس کا کوشش کری ہے اور اس کو دفن کر دیا کہ پھر سروکاس رہا ہے. اس زمانے میں جیسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ تفصیلی آتے ہیں کوئی ثانی نہیں,
بلانے کے بارے میں شاہ قابل بخاری سے کسی نے پوچھا کہ صاحب اتنا حافظہ ہے, میں اور بتاؤں آپ کو بات ایک پڑھی, علامہ اقبال قادیانی ہو گیا لوگوں کو تماشا, ارے سونا علامہ اقبال قادیانی ہو کے سربراہ ہو گیا, لکھا ہوا ہے یہی میں بتا ہے, اگر شاہ رحمۃ اللہ علیہ نشانی اور شاہ رحمۃ اللہ علیہ کشمیری جی یہ بیٹھک ہے, انہوں نے اس کے جتنے سکون سماج کے سارے سب دفاع دفاع کر دی اور دوبارہ اس کو سروان نہیں کرنا, ورنہ وہ قادیانی نہیں ہوتا, اور پھر دوبا کرائی تو بالکل وہ جو کلمت الباب قائم کیا امام بخاری جمعیہ کے خلاف اس زمانے میں قادیانی وہ فرقہ ہے بات, اس میں ہمارے اسٹاف کے مقابلے میں کھڑے ہوئے, اس لیے میری یہ مشورہ آئے ہیں آپ حضرات ایسی محفلوں میں جاویں جہاں حکومت ہر بھارتی شہر کو ہوا دیتی ہے, اس کو معاملے پر اپنی مدد کرتی ہے, اس مجھے تو یہ کہ اسلام کو رکھنا ہوتا ہے, اسے اس کی بات نہیں ہوتی, وہ اور بہانا یہ کہ صاحب ضرور ایمان بہتر ہو, وہ حالانکہ مدد کرتی ہے, اس لیے حکومت اس بات کی ہے کہ ایسے لوگوں کی جو محفلیں ہوں ان کی شرکت بھی نہ ہو, بہن ہو تو میرا اس سلسلے میں کچھ کہنا تو اور بھی تھا, وقت زیادہ ہو جائے گا پھر ہمارے نام کا صاحب کہنے کا وقت زیادہ ہو گیا, اس لیے یہ سوسائٹی کا بننے نکلنے میں بڑا ماحول تو بڑا برے کی صحبت آپ کو برا بنا دیتی ہے, اچھا کی صحبت آپ کو اچھا بنا دیتا ہے, ہم نے جو بگاڑ آ رہا ہے ہمارے بچوں میں جو بگاڑ آ رہا ہے جوانوں میں جو بگاڑ آ رہا ہے اس کی وجہ یہ کہ یہاں کا ماحول ہم جس سرزمین میں رہ رہے ہیں یہاں کا ماحول ہمارے موافق نہیں ہے, دوسروں کے بچے بگڑتے ہیں ہمیں اس سے جس سے بھی ان کا تعلق ہو لیکن اس ماحول میں رہ کر ہمارے بچے بڑے بنائے بھی بگڑتے ہیں ہمارے بڑے بھی بگڑتے, صحبت سوالے پورا سوالے پورے صحبت کالے پورا کالے پورے, برے کی صحبت برا بناتی ہے اور اچھے کی صحبت اچھا بناتی ہے, تو دوستو اس کا بہت خیال رکھنا ہے کہ نالائکوں کی صحبت سے بھی زور کے پاس کوئی بیٹھے گا خود ہی بیٹھے گا دوستیاں کرے گا تو وہ زور بن ہی جائے گا, شرابی کے پاس بیٹھے گا بیٹھتے بیٹھتے شروع کر دے تو ہمارے بچے بڑے چھوٹے پڑھنے والے بھی خاص طور سے وہ بگڑ گئے ماحول سے بگڑ گئے, یہ ماحول بڑا خطرناک, اس لیے میں طلبا آدمی اس طرح سے بھی گزارش کروں گا اور دوسرے حضرات کے سامعین سے مجھے بھی گزارش کروں گا کہ برے کی صحبت سے بچنے کی کوشش کریں, شیخ حاجی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فیصد روح با بلا بنا سے سارے حضرات جانتے ہیں پڑھائی جاتی ہے فیصلہ ہمارے درس نظامی میں ہے, فیصد روح با بلا بنا سے خاندان روح و درش گم شد اور سگے اصحاب ہے تو روزے کل پہ نیٹا دل مر ہو حضرت نوح علیہ السلام کے صاحب کا ایک صاحب دادا ایسا بگڑا وہ تیری کوشش کر وہ تیری باپ نے کوشش کری مگر نہیں آیا, ایک ہزار سال تک تبلیغ ہوئی نہیں آیا, باقی لوگ کے ساتھ نہیں کہا کہا بیٹے آ جا طوفان آ رہا ہے, کہا آ جا میرے ساتھ آ جا اللہ سے معافی کے لیے آجا میرے ساتھ ایمان دیا, طوفان آ رہا کوئی بچنے والا نہیں ہے ایک بھی نہیں بچے گا, ایسے تو صاحب کی آج اپنی یاسی ہوں میرے ماں پہاڑ پہ چڑھے ہوں پہاڑ پہ کہاں چڑھے گا بھائی مجھے آج پہاڑ باہر بھی کچھ نہیں ہے سارے سپاٹ ہو جائیں گے تب لگ جائے گا آجا میرے پاس نہیں صاحب کی آج اپنی یاسی ہوں, شیخ خانی فرماتے ہیں کہ خاندان کے بٹا لگتا ہے حضرت نوح علیہ السلام کو جو بعد میں خاندان چلا ہے بیٹھے بیٹھے نا کشتی میں سوالوں سے خاندان چلا ہے, آپ کے خاندان کی نبوت ختم ہو گئی,
نبوت ختم ہوگی نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے. اسی فرماتے ہیں کہ ان کے خاندان میں خاندان نبوت ہاؤس ہو بھائی ہوا کہ اولاد خاندان کو کٹا لگا دیتی. اور صحبت کا ذریعہ ہوتا ہے نیک صحبت سارے کا. چند دن اصحاب قید کے ساتھ میں وہ کتا چلا ہے اور جلا خان کی غرض سے موقع چلا اور وہ اپنے جو گاج میں چھپ گئے ہیں ساتھ لوگ اصحاب قید یہ دروازے پر ایسے ہی بیٹھ گیا ہے. حفاظت کی بات قرآن کریم میں بتائی کو وہ واجب کو دلائی نصیب قیامت تک لوگ پڑھیں گے اس آیت کو قیامت تک پڑھیں گے بات کی ہے کہ اس ماحول سے ہم اپنے بچوں کو تو آج کل کتنے کتاب اور یہ جو شرارتیں فروشیات کی جو چنگاری گروپ کر کے لڑکیوں پر اور لڑکوں پر آ رہی ہیں ماں باپ تو نہیں سمجھتے مگر ان کی نفسیات کو وہ خود سمجھتے ہیں. ہمارے بچے بھی اس کو پانی بہ چلے جا رہے دوستوں تربیت سے بڑی ضروری ہے. اسکول پانی پڑھاؤ مگر اپنی تربیت کی نگرانی اور سب سے پہلے دینیات سے ان کو مزین کرو. دین جب ان کی گھٹی میں پڑ جائے گا تو وہ کہیں گرے نہیں تو دین ہماری بات ہے اس کی بڑھنے کی تو ہے. قرآن یوز کراؤ قرآن ناظرہ پڑھاؤ دینیات پڑھاؤ اور اس کے بعد بھی اس کو چھوڑی نہیں اور اس کی نگرانی کرو. دونوں کی بات کی ہے بات ہے اس طوفان سے بچنے کی یہی کوشش ہے کہ آپ یہ بھی حاصل کرو یہ بھی کرو دین کی حاصل کرو دنیا کی تعلیم کی روزگار بھی اسی سے ملتا ہے. بس میں آخر میں یہ ترجمہ کر لیجیے حدیث کا اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے نہ مواد نے کس دلوں میں کیا ہم ترازو میں رکھیں گے انصاف کو قیامت کے لیے. آپ سبھی غور سے سنیں اور سماعت میں آپ اس میں شریک ہو جائیں اس لیے کہ قاری اور سامع برابر ہوتے ہیں سماعت میں. سبھی حضرات سنیں وَإِنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلَهُمْ جُزْءٌ بنی آدم کے اعمال اور ان کا قول بھی توڑا جائے گا. قول ذرا اور مجھے ذرا کو کوئی اس بات جو لکھتی بھی ہے وہ آ جائے. قول میں ہم بہت کمزور ہیں بلا سوچے سمجھے ہم ان سے بات نکال دیا اس کا وزن ہوگا یہ توڑا جائے گا عمل بھی توڑا جائے گا قول بھی توڑا جائے گا بلا کے ہاں اور دنیا میں بھی توڑا جاتا ہے. آپ اگر غلط بات کسی کی طرف کریں گے تو غلط کر کے وہ غلط بات آپ کی آپ کو بھی ملے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل لگی ہوئی تھی صحابہ کرام تشریف فرما تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ملعون ہے وہ آدمی جو اپنے والدین کو گالی دے. صحابہ کرام تڑپ گئے اس لیے تم نے ایسا سنا ہی نہیں تھا حضور اپنے والدین کو گالی کون دے گا. یہ حدیث آپ نے سب نے عوام نے بھی سنی ہوگی اس بات کی عام حدیث ہوگی کہ حضور اپنے والدین کو تو گالی دیتا ہے. آپ کیا فرما رہے ہیں کہ ہاں جب تم کسی والدین کو برا بھلا کہو گے تو پلٹ کر کے وہ بھلا کرنے والا نہیں ہے وہ بھی پلٹ کر کے تمہیں گالی دے گا تو سبب تو بنے اس کے. اب دیکھیے یہ اردو کا فرمان ہے حدیث کی میں بتا رہا ہوں کہ آپ کو تاثیر کیا ہے. یہ حدیث جو آپ سن رہے ہیں اور ہم عرض کر رہے ہیں اس کی تاثیر دیکھیے آپ کہاں بات کہاں پہنچی. آپ نے غیبت کی آپ نے کسی کی برائی بیان کی آپ نے حسد کی چوری کی کسی نے کسی کے مہمان سے تو کہیں گے آپ مہمان کے تو آپ کہیں گے تو یہ بات سنیں کہ آپ کا نکلا ہوا بول بس نہیں رہ جائے گا آگے نہیں جائے گا. دیواروں کو کان ہوتے کسی نے کسی طرح سے جس کی آپ نے برائی کے لیے وہاں پہنچے گا ٹکرا کر کبھی نہ کبھی پہنچ جائے گا تو وہ کیا کہیں وہ جواب نہیں دے گا بھائی وہ بھی جواب دے گا تو تیر انداز کی بدروئے دشمن چنا جا اندر آ جا آواز نشش کی
جب آپ نے دل دشمن کی طرف پھینکا ہے تو وہ دشمن کو وہ بھی آپ کو بتا دے. آپ نے کسی کو گولی چلائی تو وہ بھی تو گولی چلا سکتا ہے. تو دل انداز تھی بندوں کو دشمن سنا تھا اندر آمادش نشستی نشانے پر بیٹھا ہوا چھوڑے گا نہیں. اس بات کی ضرورت اس بات کے ایمان پر کر دو. ہمارے یہاں برائیاں جو زیادہ تر ہوتی ہیں اور جتنے کے ساتھ پوری لڑائی ہو اس کو زبان پر ہوتی. اگر ہم سنبھال کر بولیں گے اس زبان کو تو دنیا بہت آرام آرام سے گران سے آپ کو لوگ نیک سمجھیں گے سارے سمجھیں گے. اور جو بہت زبان کا ہوتا کبھی زبان کا ہوتا اسے لوگ بات بھی نہیں کرتا. اب آپ اس ماحول کو دیکھیے تو لپٹا مضبوط ہے اس لفظ میں اور آمدور کی حدیث کو دیکھیے اور یوزن یہ توڑا جائے گا. یہاں کی سزا یہاں ملے گی وہاں کی سزا ملے گی. حضرت زینب نے اما جی سفیہ اپنی تو ہوئی یہ یہودیہ کی ان کی بیٹی تھی ہماری اور انہوں نے یہودیہ دے دیا. ارے یہودیہ کوئی بات نہیں یہودی کی تو لڑکی تھی وہ یہودیہ کے لیے حضرت زینب نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کر دی کہ حضور مجھے یہود کیا تھا. حضور حدیث میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے بات نہیں لگی حضرت زینب سے. انہوں نے کہا تم یہود کیا تھے یہ ہارون کی اولاد ہے. سننے والے کے آنکھوں میں آنسو آ گئے. تم اس کو یہودیا کہہ رہے تھے موسیٰ کے خاندان تو آپ اندازہ لگائیے کہ ذرا سی بات کی اور آپ کس قدر برہم ہوئے کس قدر غصہ آپ کے چہرے پر. کئی لوگ ہوتا تو آپ نے بات نہیں کری بڑی ماں کی دیا کی بات نہیں آپ نے. تو زبان جو ہے اس میں ہمارے مسلمان بھائی بہت کمزور توڑ کر نہیں بولتے. توڑ کر بولو پہلے توڑو پھر بولو. اس حدیث سے آپ کو سبق ملے گا ان شاء اللہ. وقال اللہ استاذ الحج استاذ استاذ قرآن کریم میں بھی آتا ہے حج کے معنی میں اور رومی زبان کا لفظ. مگر رومی زبان ہو کیا ہے ہندوستانی زبان رومی زبان کیا ہے جو کوئی بتا رہے ہیں امام بخاری کی رومی زبان حدیث کی نہیں امام بخاری. رومی زبان کا لفظ ٹھیک ہے لیکن عربی میں استعمال ہوا. اب مثال کے طور پر اب یہ ہندوستان ہندوستان ہم کہتے ہیں علی نظر استعمال ہوا تو عربی کا لفظ ہے. ایسی بات نہیں کہ قرآن کریم میں کوئی دوسری زبان کا لفظ آ گیا ہو. قرآن تو عربی نہیں ہے. فرماتے ہیں دخان و قسط یہ مفسد کا مصدر ہے. پہلے یہی سمجھتے ہیں اس کو المفسد اکثر کا یہ مفسد ایک ساتھ بامفعال سے ہے اور ایک ساتھ بامفعال کا مصدر ایک ساتھ ہے. اگر ہم اس کو زوائد کو حذف کر دیتے ہیں ادھر سے حمزہ ہٹا ہے ادھر سے علیف ہٹا ہے ایک ساتھ یہ حمزہ ہٹا دیا دے مر اور ادھر سے علیف ہٹا دیا تو نتیجہ کیا نکلے گا قسط ملے. کوئی ماں بخاری فرماتے ہیں مصدر مفسد ہے اور مفسد عادی کو کہتے ہیں رہا قاصد جب باب 84 سے آئے گا تو جائز اور ظالم کے معنی میں ہوگا لیکن باب افعال سے آئے نا مخ سے تو یہ عادل کے معنی میں ہوگا. وہ بھی حدثنا محمد بن اشقاق قال حدثنا محمد بن زبیر بن عمار بن طاقہ بن زرعہ یہ سند ہے جسے میں نے پہلے بیان کیا تھا. یہ سند ہے اور یہ سکون ہے پلر ہے. آخر میں ہماری بڑے رضی اللہ تعالیٰ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم قریبتان حبیبتان الى الرحمن محبوب کے معنی میں اللہ کو بہت ہی پسند ہے دو کرمی. اور ظاہر ہے جب تم دو کرمی پسند ہے تو تم کو پڑھے گا وہ پسند نہیں ہوگا. وہ ہی اسی کے لیے ایک تعبیر ہے محاورہ ہے. جب کلمات حبیب ہے اللہ تعالیٰ کو تو جو پڑھنے والا ہے وہ ہی ہوگا وہ بھی ہوگا پڑھ
कोई जोर जबान पर है तो सकालत से भारी पर नहीं। हाँ सक्रिया काम के मैदान लेते ही हल्के फुल्के अपने जुबान से अदा करने लग रहे हैं मगर मैदान के ये भारी है। यहाँ छोड़ दिया कितने भारी है ये रामा फरमाते कि दुनिया आसमान की जो पहनाई है चौड़ाई दिखाई दे रही इसी बात हमारे उस्ताद एक बात फरमाए करते थे भारी क्यों ना हो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कलमा है इसके पढ़ने से दुनिया बदल जाती है खराब पैदा हो जाता है। जिसने कलमा नहीं पढ़ा था मुशरिक या काफिर रिलीफ के हृदय में था और जैसे ही दिल से कलमा पढ़ लिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह तो दुनिया बदल गई नहीं बदल गई इधर से उधर हो गया तो इंकलाब पैदा हो गया उससे। तो ये जो सवाल है हमजी सुभान अल्लाह ये ला इलाहा इल्लल्लाह ही का खुलासा है। गौर करने की बात ये ला इलाहा इल्लल्लाह ही का खुलासा है इसलिए इंकलाब पैदा हो गया इधर से उधर हो गया। भाई दोनों किस्म के तो लोग हैं जिनको काफिर उनको मोमिन है काफिर और मोमिन की इसमें तो बात नहीं बनाई हम लोगों ने असल किसी खुदा के हाथ दो ही है एक वो भी है काफिर तो था काफिर और कलमा पढ़ते ही सारी दुनिया बदल गई थी उसकी इससे हिम्मत और क्या हो सकता। तो ये ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का खुलासा है सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह अलअज़ीम सुभान कहते सारे नकाइस से पाक और ला इलाहा इल्लल्लाह में क्या पहले नहीं या भी नहीं इल्लल्लाह ये मुस्तक जुमला है और बिहम्दिही ये मुस्तक तो बिल्कुल उलमा फरमाते हैं कि उसका खुलासा है कलमा तो जब मैं उसमें ये ताकी इसमें भी ताकी तो बहुत बड़ा अजीम सवाब खुदा के यहाँ है हालांकि पढ़ने में कुछ भी देने हल्का फुल्का है इस तरह ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद तो हल्का फुल्का है इसी तरह से कलमा में हल्का फुल्का सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह